لوور دیر میں نامعلوم افراد کی پولیس ٹیم پر فائرنگ، حفاظت پر معمور دو پولیس اہلکار شہید ہو گئے۔ لاہور میں پولیو ورکر پر تشدد کرنے والی خاتون کو گرفتار کر لیا گیا۔ سرگودا میں ملزم نے پولیو ٹیم سے سامان چھین کر گندی نالی میں پھینک دیا۔ پولیس کے مطابق دونوں اہلکار پولیو ٹیم کے ساتھ ڈیوٹی پر تھے اور پولیو ٹیم علاقے میں بچوں کو قطرے پلا رہی تھی کہ نامعلوم ملزمان نے فائرنگ کر دی، جس سے دونوں اہلکار موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ پولیس نے ملزموں کی گرفتاری کے لیے علاقے میں سرچ آپریشن شروع کر دیا۔ پولیس کے مطابق جانبحق اہلکاروں کی شناخت کانسٹیبل فرمان اور مکرم کے نام سے ہوئی ہے۔ دونوں اہلکاروں کی لاشیں قریبی اسپتال منتقل کر دی گئیں۔ لاہور اور سرگودا میں انسدادی پولیو ورکرز کو تشدد کا نشانہ بنائے جانے کے واقعات سامنے آئے ہیں۔ پولیس کے مطابق لاہور کی نشتر کالونی میں ایک خاتون نے پولیو ورکر کو تھپڑ مارے اور اسے جان سے مارنے کی دھمکیاں دیں۔ لیڈی پولیو ورکر پر تشدد کرنے والی خاتون کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ سرگودا کے گاؤں چک 125 شمالی میں شہری نے پولیو کی ٹیم سے بدتمیزی کرنے کے ساتھ انہیں تشدد کا نشانہ بھی بنایا۔ پولیس کے مطابق ملزم نے پولیو ٹیم سے سامان چھین کر گندی نالی میں پھینک دیا۔